بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل آصف ہاشم بلاگ. کیسے ہیں آپ سب؟ انشاءاللہ ٹھیک ہوں گے اور بہت ہی خوش ہوں گے اللہ تعالیٰ کے کرم سے. اللہ تعالیٰ کی تمام مشکلات، تمام پریشانیاں بہت جلد ختم فرمائے اور آپ بہت خوش رہیں، آباد رہیں. فرینڈس، میں ہوں آصف اور آپ کے لیے لے کے آئی ہوں بہت ہی پیارے پیارے برائڈل ڈریسز. اور اس میں آپ دیکھیں گے لہنگے، شرارہ اینڈ غرارہ ہیں، فراکس ہیں، میکسی ہیں، اینڈ اس کے علاوہ آپ اس میں دیکھیں گے بہت ہی پیارے پیارے پلازو اور فل آپ کو بھروا ڈیزائن، لائک جیسے کہ فل لہنگا بھرا ہو، فل دوپٹہ ورک سے بھرا ہوا ہو اور شرٹ بھی فل بھری ہو، والے بھی آپ کو اس میں ڈیزائن نظر آئیں گے. اینڈ کچھ سمپل بھی، لائک جیسے کہ بروکیٹ کا لہنگا ہے یا پھر پلازو ہے یا پھر شرارہ اینڈ غرارہ ہے وہ، اور اس کے اوپر جو شرٹ ہے یا پھر چولی ہے وہ ہیوی ورک والی ہو، اس طرح کے آئیڈیاز بھی آپ کو نظر آئیں گے. اور ٹیل اسٹائل میں بھی ہیں، فلو لینتھ میں بھی ہیں. سو جو آپ لائک کرتے ہیں وہ آپ کو آئیڈیاز ضرور اس میں ملیں گے. بہت بڑی ٹیل بھی آپ اس میں دیکھیں گے اور اس کے علاوہ آپ اس میں دیکھیں گے ڈفرینٹ آئیڈیاز فلو لینتھ کے بھی، ٹیل کے بھی. سو بہت ہی پیاری کلیکشن ہے. ایک یہ بھی آپ نے یہ ڈیزائن دیکھا ہوگا کہ لہنگا اور چولی فل بھرے بھرا ہوا ہے اور دوپٹے میں صرف بارڈر پہ ورک ہے، وہ بھی بہت خوبصورت لگتے ہیں. اینڈ جو آج کل ٹرینڈ چل رہا ہے کہ ایک جو لہنگے کے ساتھ ہوتی ہے ہوتا ہے دوپٹہ اور ایک ساتھ میں شال کی طرح، شال کی جیسے کہ ونٹر میں تو ویلوٹ کی شال ہوتی تھی، وہ صرف شولڈر پہ رکھنی ہے یا پھر بیک سے آپ لے کے آئیں اس کو اور دونوں ہاتھوں پہ آپ اس کو رکھیں، وہ بھی ایک بہت ہی خوبصورت لک آتی ہے. اور زیادہ جو ہے وہ آپ شولڈر پہ رکھیں گے تو وہ بہت ہی خوبصورت لگے گی، وہ بھی آپ کو اس میں آئیڈیاز نظر آئیں گے. اینڈ بہت ہی زبردست اور بالکل لیٹسٹ جو آج کل ٹرینڈ ہے وہی میں آپ کے لیے آئیڈیاز لے کے آئی ہوں. ریڈ میں ہے، ڈیپ ریڈ ہے، اینڈ بلڈ ریڈ ہے، اس کے علاوہ محرون ریڈ ہے، کیونکہ برائڈلس کے اسی طرح کے ہی کلرز آپ کو نظر آئیں گے اور وہ خوبصورت بھی یہی ڈریسز لگتے ہیں. سو بہت ہی پیاری کلیکشن ہے، بہت ہی زبردست اور ایک یونیک کلیکشن آپ کو نظر آئے گی آج کی ویڈیو میں. اینڈ ریکویسٹ کرتی ہوں میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں اور کمنٹس بھی ضرور کیجیے گا. آپ کے مائنڈ میں کوئی بھی آئیڈیا ہو فیشن کے حوالے سے آپ ضرور شیئر کریں، اس میں میں آپ کے لیے بہت ہی زبردست کلیکشن لے کے آؤں گی ود آپ کے نام کے ساتھ. سو فرینڈس، یہ تھی میری آج کی ویڈیو، آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. دعاؤں میں بہت زیادہ یاد رکھیے گا اور اپنا بھی بہت زیادہ خیال رکھیے گا کیونکہ آپ کسی کے لیے بہت اسپیشل ہیں. اینڈ پلیز سپورٹنگ می، ڈو سبسکرائب مائی چینل. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز اینڈ اللہ حافظ.